قربانیاں دی گئی، ہماری مسلمان بہنوں کی عزتیں لوٹی گئیں، ان کی چھاتیاں کاٹ دی گئیں، بہت سے لوگ قتل کر دیے گئے۔ یہ سب کچھ، یہ تمام ایسے واقعات کو یاد کرنے کا دن ہے۔ یہ دن اس مقصد کو سمجھنے کا دن ہے جس مقصد کے لیے قائد اعظم محمد علی جناح نے مسلمانوں کے لیے الگ ملک بنانے کا فیصلہ کیا۔ اگر آپ یہ دن صرف جشن منا کر شور شرابہ کر کر گزار دیں گے تو آپ کبھی بھی اس دیش کے وجود کا مقصد سمجھ نہیں پائیں گے، اور اگر یہ مقصد ہی سمجھ نہیں پائیں گے تو مجھے بتائیے کہ کیسے ممکن ہے کہ یہ دیش اپنی اصل مقصد کی طرف رواں دواں ہو سکے۔ میڈیا تو کچھ نہیں بتا رہا، میڈیا تو خاموش ہے، میڈیا نے تو اپنا کردار آج تک ادا ہی نہیں کیا، مگر ہم کوشش کریں گے کہ کم از کم آواز بلند کرتے رہیں۔ یہ ملک کسی ایسے شخص کے، ایسے لوگوں کے لیے نہیں بنا جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی ہی نہیں مانتے۔ یہ ملک مسلمانوں کے لیے وجود میں آیا ہے۔